بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين صاحب دعوت نبوية والصلاة الحضرية والنسبة الفاطمية وخلم الحسنية وشجاعت الحسينية وعبادت سجادية وماسل البكرية وسار الجعفرية وعلوم الكاظمية وحجة الجزوية وجود التقوية ونقاوة النقوية والهيبة الاسكرية وغيبة الالهية مولانا صاحب الزمان صلوا والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين. دبل کم ویسے بیس میں والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين ولعنة الله على اعدائهم اجمعين من يومنا هذا الى يوم الدين وبعد يوم الدين. أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اتنی بلند صلوات پڑھیے کہ آپ کی صلوات میں جبریل امین شامل ہو جائے. آدھین جناب قدر عاشقان رسول خدا محبان آل حضرت مسجد کربلا اپنے آپ کو بالکل کم نہیں سمجھنا. ذکر حسین سرداد محتاج نہیں ہے. میرے بیٹے تعظیم حسین کا حکم تھا تو انتہائی مصروفیت. یہ میرا 4:30 بجے کا ٹائم پکھیالا تھا لیکن میں نے بیٹے سے وعدہ کیا کہ میں انشاءاللہ ضرور حاضر خدمت ہوں گا. وعدہ وفا اللہ تعالیٰ بانی مجلس کے اس عظیم سبات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. بسم اللہ میرے بھائی مولانا خان سنجاب مولانا صاحب میرے چھوٹے بھائی ہیں برادر عزیز مولانا خادم سنجافی صاحب انشاءاللہ میرے بعد تفصیلی خطاب فرمائیں گے. کوئی مشکل گفتگو نہیں, کوئی گہرا فلسفہ نہیں اور اس کے علاوہ کسی جہد سے بھی کوئی غیر اخلاقی بات نہ میں کرتا ہوں نہ کروں گا کیونکہ یہ عالم اسلام کا اجتماع ہے. میرے شیعہ سنی مسلمان بھائی دونوں موجود ہیں. جو فرقے کا رسول ہو وہ اور ہوتا ہے, جو دین کا وارث ہو وہ اور ہوتا ہے. مولانا صاحب ہم شان حد اقرار ہیں. ممبر پہ کھڑا ہوں 105 سے زیادہ مجالس پڑھتا ہوں. 7 تو صرف میرے اشرف تھے, اس کے باوجود بھی یہ کلیجہ جانے میری بیوی جانے. میرے پیارے مسلمان بھائیوں خوش نصیب ہے یہ امت مرحومہ کہ جنہیں گھر ایسا نصیب ہوا کہ اس کعبے جیسا کوئی گھر نہیں, جنہیں کتاب ایسی نصیب ہوئی کہ اس قرآن جیسی کوئی کتاب نہیں, جنہیں نبی ایسا نصیب ہوا کہ اس مصطفیٰ جیسا کسی کا نبی نہیں ہے, جنہیں خاتون جنت ایسی نصیب ہوئی کہ اس سیدہ جیسی کائنات ثانی زہرا نہیں ہے, اور امام ایسا نصیب ہوا کہ جو نسہری کا خدا ہے, علی کا بھائی ہے, شیعوں کا پہلا ہے, سنیوں کا چوتھا ہے. سلوات پڑھی آل محمد جناب سیدہ ایسے نہیں مرمتا سلوات سلوات آپ نے بلند تر پڑھنی ہے تب میں نے آپ آؤ میرے مسلمان مولانا چونکہ میرے برادر چیز بھی ہیں لیکن منصب کے حوالے سے عالم دین ہیں, عالم دین کے بھائی ہیں. جناب سیدہ انہیں زندگی سے سلامتی عطا فرمائے. جی بسم اللہ. نہیں نہیں عزت دینا یہ ہم پر واجب ہے. بندے کا قد ایسے بڑا نہیں ہوتا کہ بندہ کسی کو لفٹ نہ کرائے. وہ عالم نہیں ہوتا, وہ سٹوپڈ ہوتا ہے. یہ لوگوں کو ایسے غلط فہمی ہے, وی آئی پی وہ ہے جو اپنا فون نہ اٹھائے, وی آئی پی وہ ہے جو کسی کو لفٹ نہ کرائے. عزت وہی ہے جو حسین کی ماں کے قدموں تلے ہے. اگر تم سیدہ کے دروازے پہ نہ ہو تمہیں کوئی گھر کے سامنے سے گزرنے نہ دے.
عزت کرامت عباس کی نہیں کرامت عباس کی ہے. تو جو ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری اتنی بلند سلوات پر یا اللہ آؤ میں اپنے نبی کی پاک ساتھ کا کچھ نہ کچھ بقدر سب بقدر بھیک کچھ نہ کچھ کہوں بغیرنا خادم جفی صاحب میرا بیٹا تعظیم حسین جتنے بیٹھے ہوئے ایک جملہ میں آغاز میں کہہ رہا ہوں اگر آپ نے توجہ فرما لی تو انشاءاللہ مجھے آگے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آہستہ اس لیے پڑے گی تھکا ہوا اس لیے پڑھوں گی ماشاء اللہ بیدار ہے اور آج میں باتیں زور سے نہیں زور باتیں انشاءاللہ زور دار کروں گا. بس یاد رکھنا شان مصطفیٰ بیان کرنے کے لیے توجہ. مولانا فون سن رہے تھے بھیا جی آپ فون سن رہے تھے تو میں رک گیا تاکہ آپ بھی سن لیں. شان مصطفیٰ بیان کرنے کے لیے زبان کم از کم خدا کی ہونی چاہیے یا میرے لفظ چھوٹے تھے یا آپ کی سماعتوں آئے آئے شان مصطفیٰ بیان کر عزت مصطفیٰ بیان کر حرمت مصطفیٰ بیان کر کم از کم لسان اللہ کی چاہیے. بس یاد رکھنا جس کا اوپر والا ہو سورہ حمد کہلائے جس کے نیچے والا ہو سورہ مناس کہلائے جس کے دو لبوں میں پورا قرآن بند ہو اس کریم کو مصطفیٰ کہتے ہیں. اللہ اکبر جی بسم اللہ جی بسم اللہ حیدری ایک بلند تو سلوات پڑھ دیجیے. اب دیکھو کتنے قریب سے آ کے محبت کی بات کر رہا ہوں شیعہ سنی کو ملانے آیا ہوں لڑانے نہیں. میرے نبی کا دین ملانا ہے لڑانا نہیں. اب ماشاء اللہ ساؤنڈ سسٹم بھی لبیک یا رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس سے بڑھ کر کائنات کی اور حقیقت کیا ہوگی. یاد رکھنا جس نے اللہ کی کائنات میں سب سے پہلے لبیک یا رسول اللہ کہا ہے وہ میرا مولا نہیں. بتا رہے کس نے غور کیا نہیں غور کیا پوری کائنات میں جس نے اگر سارے مل کے کہیں اللہ کچھ غور بھی کریں میرے دیکھیں کچھ باتیں دیکھیں سمجھا اللہ اچھا ہونٹ سے ہونٹ نہیں ملا ایسے ہی ہے نا اللہ کے نام پر ہونٹ سے ہونٹ نہیں حل سے نہیں. مولانا مجھ سے بےتلا عربی جاؤں سارے عربی کہہ لیں دیکھنا بیٹا میرے کو دیکھنا بیٹا اللہ یہ یہاں سے یہاں سے ادا ہوا ہونٹ سے ہونٹ سے. اچھا اللہ نے آنکھیں کیوں دی دیکھنے کے لیے ماشاء اللہ کان کیوں دیے سننے کے لیے آپ جی ہاتھ کیوں دیے وسیلے کے لیے پاؤں کیوں دیے چلنے کے لیے زبان کیوں دی ہے بولنے کے لیے ہونٹوں کا فنکشن کیا ہے. بڑی اہم بات کریں نہ بندہ ہونٹوں سے دیکھتا ہے نہ ہونٹوں سے چلتا ہے نہ ہونٹوں سے بولتا ہے نہ ہونٹوں سے کھاتا ہے پھر ہونٹوں کا فنکشن کیا ہے. یہ بھی اللہ نے اپنے محبوب مصطفیٰ کی خاطر یہ ہونٹ خلق کیے ہیں. دلیل دوں سارے ذرا کہو اللہ ہونٹ سے ہونٹ نہیں ملا. اب ذرا کہو محمد میرے تو دیکھنا میری طرف ہے محمد دیکھنا میری طرف ہے یہ واحد جملہ ہے جسے دیکھ کے داد سن کے نہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نے کبھی حضور کا خالی نام محمد اللہ نے نام محمد کو منہ سے نکالنے کے لیے یہ لفظ اس لیے لگائے کہ جب میرے محبوب کا نام آئے نیچے والا ہونٹ اوپر والے ہونٹ کا بوسا لے تو جب نبی کے نام پہ جدا ہونٹ مل سکتے ہیں تو شیعہ سنی اکٹھے نہیں ہو سکتے. آئے آئے نہیں غور کیا چھوڑے بات اور آپ کے سامنے پھر زور میں بہانا مجھے چاہل بیٹھے ہو سلوات پڑی ہے محمد بار آج ابن سعود کے دودھ پہ پلنے والوں کی اولادیں کہتی جی نبی کے روزے کو بوسا لینا شرک ہے تو خود سر سے لے کے پاؤں تک وجود شرک ہے. تیرے ہوتے ہوئے کس شرک کی ضرورت ہے نہیں اور کیا تو کہتا ہے نبی کے پاکی
पाकीज़ा लौदा एक जिसकी जानी को चूमना हराम है, नजरी के दूर पे पलने वाले जिसकी चूती अर्श को मासो अल्लाह अर्श को मुअल्ला बना दे उसकी रोजा चूमना हराम कैसे हर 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 अल्लाह अकबर सलाम पर यार मोहम्मद पढ़े लिखे खानदान से ताल्लुक है। माफी चाहता हूं मैं हर महीने सुन गया था खितों की वजह से लोगों की इज्जत ना किया गया। लखनऊ से जाहिल भी आ जाए तो खड़े हो जाते लखनऊ से आया। अगर शहर की वजह से कोई मुअज्जज होता तो अबू जहल मक्का की वजह से बड़ा ही ज्यादा होता। अबू जहल मक्का में रह के मुअज्जज नहीं हुआ, मुख्तार कूफा में रह के पस्त नहीं हुआ। हाय हाय बता दे किसने गौर किया हालांकि शहर मक्का की अल्लाह ने कसम उठाई लाउड स्वर हाजिर बना दे वंतखिल लंब हाजिर बना दे वाव बना दे वाव बना दे हबीब मेरे रसूल ये शहर इस काबिल नहीं कि हम इसकी कसम खाएं। जब नबी पे भी जिसका चेहरा बिगड़ा है पता नहीं किस पे बोलेगा। हाँ ये तो इतना गैर मुतनाज़ सब्जेक्ट है कि जो मुसलमान है उसे अपने नबी के चेहरे पर मेरे नबी के नाम पर उसका चेहरा खिलना चाहिए। मेरे मुस्तफा ये शहर इस काबिल नहीं है कि हम इसकी कसम खाएं। हम इसकी कसम इसलिए खाते हैं कि इसकी मट्टी तेरे जूते के भरोसे रहती है। शिया सुन्नी भाइयों मुझे माफ करना अपना कहना कि शिया अली को नबी से बनाते हैं काफिर है वो बंदा जो अली को नबी से बनाए मुनाफिक है वो बंदा जो अली को नबी से आएगा मैं थोड़े देर के टाल नहीं रहा उसी कुमत से पढ़ रहा हूँ जैसे मैं हजारों के इस्तेमाल करता हूँ तो जो फरमाने ये शहर इस काबिल नहीं मक्का है। ये बुत परस्तों का शहर है। लात मनात और उजा के बंदों का शहर है। ये बेटियों को दफन करने वालों का शहर है। ये दासों को रात के मानने वालों का शहर है। ये सुबह के रहजन और रात के मुनसिफों का शहर है। सुबह के लुटेरे और रात के मुनसिफों का शहर है। मेरे हबीब हम इस शहर की कभी कसम न खाते। हम तो कसम इसकी खा रहे हैं कि इसकी मट्टी आपके वो जो चूड़ा गला कहना है इसकी मट्टी आपके जूते के बोसे लेती है। क्या ख्याल है माई डियर स्वीट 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 सो स्वीट मुस्लिम ब्रदर दिस इज माई वेरी पीसफुल चैलेंज टू यू एंड दिस इज आप मुस्लिम आपको शर्म नहीं आती जो नबी के कदमों के नीचे आई हुई थी अल्लाह ने उसे कुरान बना दिया कि जो शरीर के पाओ नबी के कांधे पर आए वो अली और वली अल्लाह नहीं बना आए हाय हाय तो जो है ना मौला साहब जी बिस्मिल्लाह नारे विलायत अली नारे विलायत नारे बिस्मिल्लाह मौला आपको सलामत हाय धरी बेटा पानी हम का फोन सुन लेना तो जो एक बार अंतर सलवात करो नमन मसला हल किया एक बड़ी सिंपल बात है और आपके समझ में आ जाए। मौला को सलाम रखिए। मैं आपको प्रेप के बच्चे नहीं समझ रहा, मैं आपको अली के नौकर समझ रहा और अली के नौकर बड़े आलिम हैं और मैं एज ए तालिबे इल्म एक बात समझाना चाहता हूँ। देखिए मेरे मुसलमान भाइयों गलत फहमी कहाँ है। आप उर्दू वाले अली को वली मानते हो, उर्दू में अली को वली मानते हो, अरबी में नहीं मानते। मेरी दलील में दम ना हो मुझे जान नहीं मानते नहीं गौर की भाई जो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ता है वो मुसलमान है और उसके मुसलमान होने में शक करे वो काफिर की औलाद है। क्योंकि मेरे नबी के फरमान है जिसको कह दे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह तो तुम्हें यकीन करना पड़ेगा कि ये मुसलमान है। मैं कसम खाता हूँ अली की इज्जत की आज तक शियों ने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वालों को कभी काफिर नहीं कहा।
ہسٹری میں ایک شیعہ دکھاؤ ہمارے کسی خطیب نے، کسی عالم نے، کسی فقیہ نے، کسی آیت اللہ نے، کسی شاکر نے، کسی مسلمان کو کافر کہا ہو. کیونکہ ہم تو جانتے ہیں جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھے وہ صاحب اسلام ہیں، جو علی ولی اللہ پڑھے وہ صاحب ایمان ہے. اچھا دونوں آیتیں قرآن میں موجود. ٹھہرو بیٹا، اگر میں نے بھی جملہ کہا ہے بس بہت جلدی کر رہا ہوں، میں معافی چاہتا ہوں بھائی، چونکہ لاہور میں دو خمسے ہیں، خیالہ بھی پڑھنا ہے، ورنہ میں آپ کو بتایا گھڑی دیکھنے والا نہیں ہوں. میرے بچے کا حکم تھا، میری حاضری ہوگی، تفصیلی جملہ پڑھیں گے. توجہ فرمائیں، توجہ فرمائیں. عربی میں علی کو ولی نہیں مانتے، اردو والے علی کو مانتے. بتاؤں گا ابھی میں گلی میں چلتا ہوں، مولانا خادم جعفری صاحب نے کسی سنی کے 5 برس کے بچے سے لے کر دیوبندی 105 برس کے بزرگ تھا، کسی سے پوچھو بیٹا علی ولی ہے؟ ہے. کوئی ایسا سنی میرا ہی بات دیکھو، میں خطیب شیعوں کا ہوں، وکالت سنیوں کی کر رہا ہوں، مجھے قسم ہے بی بی سیدہ کوئی ایسا سنی نہیں جو علی کو ولی نہ مانے. کیونکہ اگر وہ علی کو ولی نہ مانے پھر نہ ان کا داتا ولی رہے گا، نہ بلہ ولی رہے گا، نہ وارث شاہ رہے گا، نہ کلندر رہے گا، نہ خواجہ رہے گا، نہ فرید رہے گا. پھر دھوال بھی ختم، عرص بھی ختم، پیری بھی ختم. پھر جمعرات کو حلوے نہیں ملیں گے. ناجی گنجے بخش فیض عالم مظہر نور خدا نام کے سارا پیرا کامل کامل ہنما، یہ لکھا ہوتا ہے نا، میرے دادا صاحب بھی لکھا ہوتا ہے کہ نہیں. وہ اللہ کا نام ہے، شیعہ سنیوں میرے ہاتھ جڑے ہیں. جہاں پہ سنیوں کا قبضہ ہو وہ سنی نہیں ہوتا، جہاں پہ شیعوں کا قبضہ ہو وہ شیعہ نہیں ہوتا. حسین عالمین کا امام ہے، ولی عالمین کے لیے ولی ہوتا ہے. یہ ہماری روٹیوں کے مسئلے ہیں، یہ ہمارے پیٹ کے مسئلے ہیں، جو ہم نے اللہ ولی اور حسین کو تقسیم کیا ہوا ہے. حسین رب کا، حسین جب کا، حسین سب کا. جس کے دل میں یزید نہیں وہی حسین کا ہے. آئے ہائے نہیں اور کیا جملے بار تھوڑی سی آواز کرو، سلام آپ کے سامنے. اچھا ایک چھوٹی سی مثال سنو، یہ آپ کی جیب میں غریب سے غریب سے لے کے امیر سے امیر، چلو کچھ نہ صحیح، کچھ 10 روپے کا نوٹ تو ہوگا نا، وہ میں نہیں نکلواتا ایسی بات ہے، ٹھیک ہے نا، ہوگا نا. اس 10 روپے کے اوپر ایک تصویر بنی ہوئی قائد اعظم محمد علی جناح، ٹھیک ہے. اچھا کتنی مزے کی بات، مولانا اتنی سادہ مثال، اور انشاءاللہ صبح تک آپ بولتے رہیں، میری بیوی نے شاہ کتنی سادہ بات ہے، کتنی سادہ بات ہے. اگر میں کہوں جی قائد اعظم پاکستانی نہیں تھا، آئے مزہ نہ آگے، بولو تو صحیح. مہاجر ہو، پنجابی ہو، سندھی ہو، بلوچی ہو، پٹھان ہو، کوئی ہو، مجھے یہاں سے بات شرم نہیں آتی. تجھے اپنے آپ کو خطیب کہلاتا ہے، علامہ کہلاتا ہے، ذاکر کہلاتا ہے، کہاں پڑھا ہے تو؟ ہم چلتے ہیں اس مدرسے میں، دیکھ لیتے ہیں اس پرنسپل کو، کس جاہل نے تم سنا دیتی ہے، کتوں تو پڑھے لکھے ہیں. جس نے پاکستان بنایا ہے وہ پاکستانی نہیں تو کیا تو پاکستانی ہے؟ وہاں مسلمانوں جس کے صدقے میں ولایت ہے وہ ولی نہیں ہے تو متھے کا ولی ہے. اللہ کے نزدیک کوئی عبادت کو لائق نہیں، محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول تھے رہے گے. وشد اللہ علی جن ولی اللہ، علی اللہ کا ولی ہے. غلط بات ہے اس میں، کیا غلط ہے بھائی؟ ہاں اگر میں کہوں اشہد ان لا الہ الا اللہ، علی ولی اللہ، محمد رسول اللہ، یہ غلط ہے، یہ غلط. اگر میں کہوں محمد رسول اللہ، علی ولی اللہ، لا الہ الا اللہ، یہ غلط ہے. اگر میں کہوں علی ولی اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ، یہ غلط ہے. سطرے وہی ہیں، ترتیب ٹھیک نہیں ہے. پتا چلا ترتیب ٹھیک نہ ہو کلمہ مکمل نہیں ہوتا، پتا نہیں کو سمجھ رہا ہے کہ نہیں.
شاباش بس آخری سوال آپ میری تو دیکھیے گا میری تو دیکھیے گا کبلا مولا آپ کو سمجھ دیکھا میں تو اچھا جی باب اللہ شاہ بولو یار پریشان بولو نا سارے باب اللہ شاہ ولی ماشاء اللہ خواجہ بھائی دن چشتی ولی میں ہوں شیعہ لیکن میں نے قبلہ 53 سلسلوں کو مطالعہ کیا ہے سوائے نقش بندیوں کے ہر سلسلہ مولا علی علیہ السلام جا کر ملتا ہے ٹھیک ہے نقش بندی سلسلہ ہے جن کا سلسلہ ہے طریقت حضرت ابو بکر سے ملتا ہے باقی جتنے ہیں قادری ہیں کلندری ہیں سوروردی ہیں شمسی ہیں قادری جتنے بھی ہیں ان کا سلسلہ ملتا ہے مولا علی پر مولا علی سے پھر رسول اللہ اور اس سے پہلے حسن بصری وغیرہ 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 اچھا جی باب اللہ شاہ ولی تنظیم دیکھو وارث شاہ ولی بابا فرید ولی کوٹ مٹھن والا بابا فرید ولی ماشاء اللہ خواجہ محی الدین چشتی ولی نظام الدین اولیاء ولی شاہ شمس تبریز ولی مہدی شیعہ حسین بری سرکار ولی کلندر پار ولی یہ سارے ولی ہیں نا بولو تو صحیح سارے ولی ہیں نا لو میں فیصلہ کر رہا ہوں یہ سارے ولی ہیں جن کی ولایت دے انکار کرے وہ منافع جائے تو رجم اللہ شرف قرآن انہیں مہر سفیان کے بیٹے نے لگائی ہے یا منار کے بیٹے علی نے لگائی ہے کس نے لگائی ہے مہر نادرا کے چیئرمین کے بغیر آپ کا پاسپورٹ مکمل نہ ہو چیئرمین نادرا کے بغیر آپ کا آئی ڈی کارڈ مکمل نہ ہو جب تک چیئرمین سائن نہ کرے آپ ثابت نہیں ہو سکتے کیا پاکستانی تو نادرا کے چیئرمین کے بغیر سائن نہ ہو تو آپ پروو نہیں کر سکتے کہ آپ پاکستانی میرا مولا مہر نہ لگا آپ ثابت نہیں کر سکتے آپ ولی ہیں واکل کے یتیموں چنے مہر لگی سارے ولی جس نے لگائی وہ کتوں آگے ولی شیعہ نے کتوں لے لے بھائی یہ جملہ میرا نہیں یہ آپ کے نزدیک ذریعے باریاض شرط ہوا میرا ایک اسٹائل ہے میں جس کا نام ہوں جس کا جملہ نام لے کے پڑھتا میری بیوی نے مجھے اتنا کچھ عطا کیا مجھے کسی کو پڑھنے کی ضرورت نہیں مولا حسین کے باجی اس ملک کے 80% نوجوان خدی آپ کے بھائی کو پڑھتے ہیں لیکن جب میں اپنے کسی سینئر کا جملہ کہوں تو میں نے نام لے کے پڑھتا وہ بڑا خوبصورت جملہ فرما وہ کہتے کبھی آپ نے کہا ہے سوا لاکھ نعرہ تکبیر کوئی کسی نے کہا سوا لاکھ نعرہ تکبیر نہیں سوا لاکھ نعرہ رسول اللہ شیعہ تو یہ لگاتے نہیں میں سنیوں کو سلام کروں حالانکہ شیعوں کو لگانا چاہیے سنی جب بھی نعرہ لگائے گا سنی کی پہچان ہے وہ جب بھی نعرہ لگائے گا سوا لاکھ نعرہ ہے دے کہتا ہے نا یہ کیوں کہتا ہے سوا لاکھ نعرہ ہے دے اللہ کے لیے نہیں کہتا نبی کے لیے نہیں کہتا علی کے لیے کیوں کہتا ہے تاکہ دنیا کو قیامت تک غدیر نہ بھولے جنہیں سمجھ آئیے اس لیے کہ علی کی فلائٹ کے تمام سوا لاکھ صحابہ ہے قربان ہو میری جان وہ ہے دین کی پہچان وہ ہے بزر قمر سلیمان جو ان کا نام آنے وہ ہے نسل شیطان میرا مولا ہے کل ایمان آپ کو کیا خیال ہے بھائی جان رٹے گا خدیب تھوڑا ہوں کہ دو دنی چار بات ختم بس بولا آپ کو سلام میری بیوی آپ کو کوئی غم نہ تھی غم حسین یہ دین بڑی مشکل سے بچا ہے اس دین کو بچانے کے لیے قبر کے مستر میرے بیٹا تعظیم میں نے کبھی بھی کھڑی نہیں رکھی میری مجبوری مجھے چار جگہ پہنچنا ہے میرا وعدہ وفا ہو گیا اس دین کو بچانے کے لیے کسی نبی کے بیٹے اتنے کام نہیں آئے جتنی علی کی بیٹیاں کام آئے مولانا لا آف نیچر ہے جو ایک دم سے ہنستا ہے وہ ایک دم روتا نہیں جو ایک دم روتا ہے وہ ایک دم ہنستا نہیں واحد کائنات میں کربلا وہ موجزہ ہے جس نے عقلوں کو عاجز کر دیا
مولانا نے جملہ کہا ہے، کربلا وہ معجزہ ہے پانی پلا جس نے عقلوں کو عاجز کر دیا. مجھے آج تک ایک سنی بھائی کے جملے نہیں بھولتے. مولانا مشتاق جعفری صاحب کا فنکشن تھا امام حسین علیہ السلام، وہاں مجھے نام یاد اہل سنت کے خطیب تھے. جب انہوں نے جملہ کہا وہ نیچے اترے، میں نے ان کے ہاتھ چھوئے، وہ بڑے خوش ہوئے، کہتے کرامت باس اتنی عقیدت میں کہا آپ سے نہیں، جو آپ نے بات کی ہے نا اس سے کی. انہوں نے کہا کہ کون کہتا ہے حسین کے لب پانی کو دے سکتے، پانی حسین کے لبوں کے لیے پیاسا بن جائے. آؤ میرے پیارے مسلمان بھائی، میں صرف یہاں نہیں ہر جگہ یہ جملہ کہتا ہوں، اگر اہل سنت کی بیٹی سن رہی ہے کرامت عباس کی بیٹی ہے، کسی وہابی بھائی کی بیٹی سن رہی ہے وہ بھی کرامت عباس کی بیٹی ہے، اس بستی میں اگر کسی عیسائی کی بھی بیٹی سن رہی ہے وہ بھی کرامت عباس کی بیٹی ہے. میرے پیارے مسلمان بھائی، میری بیٹیوں جیسے ایک باپ اپنی بیٹیوں کو کہانی سناتا ہے، مشیعہ خطیب بن کر رہے تمہارا روحانی باپ بن کر ایک کہانی سناتا ہوں. میری بیٹیوں کو بادشاہ تھا جس کا نام تھا رسول اللہ. کیا بات، کیا بات، لو لگانے کا. ایک بادشاہ تھا، بہت بڑا بادشاہ، بڑا کریم بادشاہ، اتنا رحیم بادشاہ تھا کہ کوئی پتھر مارتا تھا آگے سے مسکراتا، کوئی کانٹے پھینکتا تھا آگے سے مسکراتا. اس بادشاہ نے دنیا کو ہر چیز دی، اس بادشاہ نے کسی سے کچھ نہیں مانگا، صرف آخری وقت تھا اس بادشاہ نے دو چیزیں مانگی. اس بادشاہ نے کہا مسلمانوں یہ میری بطور ہے. کیا بات ہے، آپ کی حق حاصل ہو گیا. ہاں میرا مسلمانوں یہ میری بطول ہے، اسے رلانا نہیں، یہ میرے حسن اور حسین انہیں رلانا نہیں. صرف دو سوال کر کے نمبر بھائی جانا. کیا بات ہے میرے پیارے مسلمان بھائیو، کائنات کی تین شریف ترین بیٹیاں تھیں، ان کا قصور تم بتا دو رونا ہم چھوڑ دیں گے. محمد مصطفیٰ کی پاک بیٹی فاطمہ، اس کا ہاتھ یہاں کیوں تھا بس میں کھول کے نہیں پڑھ سکتا. علی کی مقدس بیٹی جناب زینب، اس بی بی کا ہاتھ یہاں کیوں تھا جو اب تک نہیں سن سکا. حسین کی چار سال کی مظلومہ بیٹی سکینہ، اس کے ہاتھ یہاں کیوں تھے. پاک محمد نے کاغذ اور قلم مانگا، تم نے نہیں دیا. محمد کی پاک بیٹی نے حق مانگا، تم نے نہیں دی جب تک نہیں رو سکے. حسن نے نانا کے پہلو میں قبر مانگی، تم نے نہیں دی. وہ آخری جملہ ہے، دس محرم کے دن بھائی کا کفن مانگا، بہن نے چادر مانگی، تم نے مسلمان کس منہ سے، شیعہ ہو یا سنی دونوں سے کہہ رہا ہوں، کس منہ سے ہم اپنے آپ کو آج کے رسول کہلاتے ہیں؟ اس ملک کے پاکستان میں بس میں ایسی تبلیغی باتیں کر کے کوئی روئے گا؟ میری بی بی جانتی ہے کہ کتنی بڑی مہر کے مسائل. مولانا خادم جعفری صاحب اسی پاکستان کے، ابھی میں نے سوئیاں والا میں پڑھا، مجھے پاک بی بی کا سمجھ گلی سے باہر آ گیا، میری بیٹیاں رو رہی تھیں اس جملے پر جو میں بھی آپ کی پاکیزہ سماعت کے لیے ہدیہ کرنا چاہتا ہوں. میں نے زندگی میں تانے کی ذاکر نہیں کی، ہم ان استاذہ کے شاگرد ہیں جنہوں نے کبھی زندگی میں بے ادب سی سے نہیں پڑھی. آپ ذاکر نے عادی کر دیا، اوئے ہم بینو لڑنگ نہیں دیتا، ہم میں بانی دا پتر سا نا. پوری کربلا میں کیوں نہیں ہے لفظ، کیوں کربلا میں ہے ہی نہیں، اطاعت امام سوا ہوتی ہے. بس جملہ کہہ رہا ہے اسی ملک پاکستان میں ایک بیٹی ملالہ یوسف جسے دہشت گردوں نے گولی ماری، ہر سنی شیعہ دیوبندی سب رو رہے تھے، بڑا ظلم ہوا ہے. پاکستان کی بیٹی تھی، نہیں مارنا چاہیے تھا، علم
کی شمع جلا رکھی تھی. ایکس پرائم منسٹر میاں نواز شریف صاحب نے کہا اس کو باہر لے جاؤ, اس کا علاج کرو, اسے نوبل پرائز دیا گیا. کیا خیال ہے مسلمانوں, مجھے پوچھنے کا حق نہیں ہے؟ پھر کیوں کہ تیرا مطلب صاحب جیسے تو تمہیں تقریر کرتا ہے, تمہیں ملالا یوسف یاد ہے, تمہیں حسین جی وہ چار سال کی سکینہ یاد نہیں ہے جس کے ہاتھ میرے سیادار کا کربلا سے لے گا. میں نے تمہیں یتیم